والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں آؤں آپ حاضر ہوں. الحمدللہ کافی دیر سے یہاں آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدایا عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں. میرے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہمیں اس محفل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھ سے قبل جہاں بہت سے سلفانوں نے حضور کی بارگاہ میں حاضری لگوائی، وہاں میرے بھائی عامر فیاضی صاحب نے بھی آخر میں پوری مجلس کو حضور کے محبت کے رنگ میں رنگا. اللہ کریم ان کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے. اور الحمدللہ اہل سنت کے حلقوں میں ایک بہت معتبر شخصیت، قابل عزت شخصیت جناب رفیق پردیسی صاحب تشریف فرما ہے. اللہ تعالیٰ ان کی بھی عزتوں میں مزید اضافہ فرمائے. آپ سب یقیناً حضور کی محبت میں حضور علیہ السلام کے ساتھ اپنی عقیدتیں مضبوط کرنے کی خاطر حاضر ہے. حضور کی شانوں کا حق تو کوئی ادا کر نہیں سکتا. لا یمکن الصناء کما کان حقہ بعد از خدا وزر تو ہی قصہ مختصر. حضور کی شانوں کا حق ادا کرنا تو دور کی بات ہے، حضور کی شانوں میں مبالغہ کر دینا تو دور کی بات ہے. حق خیر حد سے آگے تب بڑھا جائے جب حد ہو. یہی تو وہ بات ہے، یہی تو وہ شان ہے، یہی تو وہ ذات ہے جس کی عظمتوں کی اللہ نے حد تخلیق ہی نہیں فرمائی. حضرت شاہ عبد الحق کہتے ہیں حضور کی شان میں مبالغہ ہو ہی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا. یعنی حضور کی عزت میں کوئی حد سے بڑھ ہی نہیں سکتا، کیونکہ حد سے وہاں بڑھا جاتا ہے جہاں حد ہو. حضور کی شانوں کی تو اللہ نے حد تخلیق ہی نہیں. یہ قاعدہ رکھنا ہے، یہ قاعدہ ذہن میں رکھنا ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جو کچھ ہے اللہ کی عطا ہے. وہ خالق ہے، حضور مخلوق ہیں. وہ معبود ہے اور حضور عبد ہیں. یہ قاعدہ رکھو، باقی حضور علیہ السلام کی شان بیان کرتے جتنے آگے بڑھ سکو بڑھ جاؤ. حد سے آگے بڑھنا دور کی بات ہے، گرد راہ تک بھی نہیں پہنچ سکتے. شانوں کا حق ادا کرنا تو دور کی بات ہے. حضور علیہ السلام کی شان کی ابتدا کی حقیقت بھی کوئی نہیں جان سکتا. لیکن میں نے تھوڑی دیر میں اپنی حاضری حضور کی بارگاہ میں لگانے کی نیت سے بات کرنی ہے. آپ احباب کی بھرپور توجہ درکار ہے. یاد رکھیے گا، حضور علیہ السلام پر ایمان رکھنا، حضور سے تعلق رکھنا، حضور سے محبت کرنا یہ ایمان کا حصہ نہیں ہے، یہ ایمان کی اصل ہے. اگر انسان کا رسول اللہ سے رشتہ ہوگا تب ہی انسان صاحب ایمان ہو سکتا ہے. اگر رسول اللہ کے معاملے میں ذرہ برابر بھی انسان کا عقیدہ کمزور ہوا، انسان صاحب ایمان نہیں ہو سکتا، انسان صاحب ایمان نہیں ہو سکتا. ایمان والا ہونے کے لیے شرط ہے کہ حضور علیہ السلام پر عقیدہ مضبوط ہو. اور یہ صرف ہم نے نہیں کہا، یہ صرف ہمارے امام نے نہیں کہا، یہ صرف ہمارے اقابر نے نہیں کہا. علامہ ابن تیمیہ نے بھی کہا کہ اگر رسول اللہ کے لباس کے بارے میں بھی کوئی نازک رائے رکھے تو وہ صاحب
ایمان نہیں رہ سکتا، وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا۔ تو پتا چلا کہ رسول اللہ کے معاملے میں، میں نے ویسے ہی ایک بات ذہن میں آئی تو دے دیا، ہمارے لیے الحمدللہ ہمارے ہی اقابر معتبر ہے، ہمارے ہی اقابر معتبر ہے۔ میں بتا رہا ہوں اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اگر رسول اللہ کے معاملے میں عقائد کمزور ہوں تو انسان صاحب ایمان نہیں ہو سکتا، انسان صاحب ایمان نہیں ہو سکتا۔ صاحب ایمان ہونے کے لیے رسول اللہ پر ایمان رکھنا ہوگا، صاحب ایمان ہونے کے لیے رسول اللہ کو ماننا ہوگا۔ یاد رکھنا، خالی جاننے سے بات نہیں بنے گی۔ لوگ کہتے ہیں بھی یہاں سے بھی حضور کی شان بیان کی جاتی ہے، وہاں بھی حضور کی شان بیان کی جاتی ہے، تو کیا فرق ہے بھائی جہاں بھی بیٹھ جاؤ؟ نہیں بھائی، خالی جاننے سے بات نہیں بنے گی کہ یہ نبی ہیں، خالی جاننے سے بات نہیں بنے گی کہ یہ اونچا رتبہ والے ہیں، خالی جاننے سے بات نہیں بنے گی کہ ان کا رتبہ اونچا ہے، رسول اللہ کو ماننا پڑے گا۔ اگر جاننے سے بات پڑتی تو ابو جہل بھی کہتا تھا، مستند خدا پہ اس کا اقرار موجود ہے کہ میں جانتا ہوں کہ یہ نبی ہیں لیکن مانوں گا نہیں۔ اگر خالی جاننے سے بات بن جاتی تو ہم نے تو چاند ٹوٹتا سنا ہے، اس نے آنکھوں سے دیکھ رکھا تھا، ہم نے تو سنا ہے کہ پتھر کلمہ پڑھتے تھے، اس نے تو اپنے کانوں سے سنا تھا، وہ جانتا تو وہ بھی تھا کہ نبی ہیں، لیکن خالی جاننے سے بات نہیں بنے گی، رسول اللہ کو ماننا ہوگا۔ اب ماننا کیسے ہوگا؟ اللہ نے یہ فیصلہ کسی عام انسان پہ نہیں چھوڑا، اللہ نے یہ فیصلہ کسی عالم پہ نہیں چھوڑا، اللہ نے یہ فیصلہ کسی پیر پہ نہیں چھوڑا، اللہ نے یہ فیصلہ کسی محقق پہ نہیں چھوڑا کہ وہ اپنے دل کے مطابق حدود کا تعین کر لے کہ رسول کو اتنا ماننا ہے اور اتنا نہیں ماننا، رسول کو اس حد تک ماننا ہے، اس سے آگے نہیں ماننا۔ اللہ نے فرمایا حبیب میرا ہے، بھیجا میں نے ہے، اب یہ بھی میں بتاؤں گا کہ اس کو کس شان کے ساتھ ماننا ہے، اس کو کس شان کے ساتھ ماننا ہے، اس کو کیسے ماننا ہے، یہ معیار بھی میں بیان فرماؤں گا۔ یا اللہ پھر تو خود بتا تیرے حبیب کو ماننا ہے تو کیسے مانے؟ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137 میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، سورہ بقرہ کی آیت 137 میں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ اگر وہ ایمان لائیں میرے حبیب علیہ السلام پر اس طرح جس طرح میرے حبیب کا صحابہ ایمان لائے تب ان کا درجہ یافتہ لوگوں میں شمار ہوگا۔ یعنی اگر تم ایمان والے ہونا چاہتے ہو تو اللہ سورہ بقرہ میں واضح فرما رہا ہے تو رسول اللہ پر ایسا ایمان لانا ہوگا جیسے صحابہ کا ایمان تھا۔ اللہ نے فرمایا میں نے یہ معیار قائم کر دیا ہے، میں نے یہ معیار قائم کر دیا ہے، رسول اللہ پر ایمان رکھنا ہے تو ایسا جیسے صحابہ کا ایمان تھا، رسول اللہ کو ماننا ہے تو ایسے جیسے صحابہ نے مانا۔ اگر اس معیار سے گر گئے تو ایمان والے نہیں ہو سکتے، ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے۔ ہدایت یافتہ تب ہو گے جب میرے رسول کو ایسے مانو گے جیسے میرے رسول کے صحابہ نے مانا ہے، ورنہ اللہ سورہ بقرہ میں ہی فرماتا ہے لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پہ ایمان لائے، جو کہتے ہیں ہم کتاب پہ ایمان لائے، جو کہتے ہیں ہم یوم آخر پہ ایمان لائے، لیکن اللہ فرماتا ہے وہ جھوٹے ہیں، وہ ایمان والے نہیں ہیں، ان کے دلوں میں بیماری ہے اور اللہ اس بیماری کو بڑھا چکا ہے۔ محدثین نے ڈھونڈا کہ یہ کون سی بیماری ہے، اللہ کو بھی مانتے ہیں، کتاب کو بھی مانتے ہیں، یوم آخر کو بھی مانتے ہیں، پھر بھی جھوٹے ہیں، ایمان والے نہیں ہیں۔ محدثین نے بیماری ڈھونڈ لی، وہ بیماری کیا ہے کہ سر تو کعبے کو جھکتا ہے لیکن دل میں قبطین گنبد خضرا نہیں بستا۔ اللہ نے فرمایا تو ہزار سجدے بھی کر لے جب تک دل میرے حبیب کے حوالے نہیں کرے گا تو ایمان والا ہو نہیں سکتا، تو ایمان والا ہو نہیں سکتا۔ رسول پہ ایمان لانا ہے تو ایسے جیسے صحابہ نے ایمان لایا۔ اللہ اکبر، بعض لوگ ایسے ہیں جو نہیں مانتے، پھر بھی نہیں مانتے۔ نہیں بھائی، ہم کیوں مانیں کہ اس وقت بھی موجود تھے، ایسے لوگ اس وقت بھی موجود تھے۔ ان کا تذکرہ بھی اللہ نے سورہ بقرہ میں ہی فرما دیا کہ لوگوں میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ جب انہیں کہا جاتا ہے نا کہ رسول اللہ پر ایسے ایمان لاؤ کہ جیسے صحابہ ایمان لائے تو یہ کہتے ہیں کیا ہم ان پاگلوں کی طرح ایمان لے آئے، کیا ہم ان پاگلوں کی طرح ایمان لے آئے۔ گویا کہ یہی انہوں نے دیکھا ہوگا نا کہ رسول اللہ لعاب پھینکتے ہیں تو وہ اس کو چاٹ لیا کرتے ہیں، رسول اللہ وضو کرتے ہیں تو وہ پانی کو پی لیا کرتے ہیں، رسول اللہ کے بال کاٹے جائیں تو اٹھا کے وہ دستاروں میں سی لیا کرتے ہیں۔ یہی عشق کے مناظر دیکھ کے وہ کہتے ہوں گے کہ ہم ان پاگلوں کی طرح ایمان لے آئے۔ اللہ نے فرمایا پاگل وہ نہیں ہے جو رسول اللہ سے محبت کرتا ہے، پاگل وہ ہے جو رسول سے چاہنے والوں کو
پاگل کہا کرتا ہے. حضرت پہلے انبیاء پہ بھی باتیں ہوئی تھی, پہلے انبیاء کے خلاف بھی باتیں ہوئی, لیکن کسی کا جواب پتھر نے دیا, کسی کا جواب ایک شہید نے دے دیا, کسی کا جواب معصوم بچے نے دے دیا, کسی کا جواب میں بے جان چیزیں بول پڑی, لیکن اللہ نے کسی کا جواب نہیں دیا. میرے مصطفیٰ کے صحابہ کی شان سنو, اگر میرے مصطفیٰ کے صحابہ کے خلاف کوئی بک بک کرے, اللہ فرماتا ہے کوئی اور جواب نہ دے ان کو, جواب میں اللہ خود دوں گا. یہ شان ہے خدمت گاروں کی, سرکار کا عالم کیا ہے. جہاں پہلے سر تھا اس کو وہیں پہ رہنے دیں. مجمع کی کیفیت بدلتی ہے تو بدلے اس کو نہیں بدلنا چاہیے. یہ شان ہے خدمت گاروں کی, یہ شان ہے خدمت گاروں کی, سرکار کا عالم. اس کو بالکل پہلے سیٹ کر دے, ابھی شور کر رہا ہے. سرکار کا عالم کیا ہوگا, سرکار کا عالم کیا ہوگا. رسول اللہ کے غلاموں کو اللہ نے ایمان کا معیار بنا دیا. پتا چلا آپ کو قرآن سے سامنے آ گیا نا ایمان کا معیار کون ہے. رسول اللہ کے صحابہ. جب تک کسی کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا جب تک وہ رسول اللہ پر ایسا ایمان نہ لائے جیسے صحابہ نے رکھا. قرآن نے بھی یہی کہا اور حضور نے بھی فرما دیا. حضور نے فرمایا بنی اسرائیل میں 72 فرقے ہوئے, میری امت میں 73 ہوں گے, لیکن ایک جماعت حق پہ ہوگی. وہ کون سی جماعت ہوگی جو میرے صحابہ کے رستے پہ ہوگی, جس کے عقیدے گویا کہ صحابہ کے عقیدوں کے مطابق ہوں گے, صحابہ کے عقیدوں کے مطابق ہوں گے. آج پر فتن دور ہے, نوجوان نسل پریشان ہے. دائیں والے کہہ رہے ہیں ہم حق پہ ہیں ہمارے پاس آ جاؤ, بائیں والے کہہ رہے ہیں ہم حق پہ ہیں ہمارے پاس آ جاؤ. ہر جگہ سے مختلف بولی بولی جا رہی ہے اور ہر کوئی کہہ رہا ہے ہم حق پہ ہیں باقی سارے جہنمی ہیں, ہم حق پہ ہیں باقی سارے جہنمی ہیں. ہر کوئی یہ کہہ رہا ہے. صوفیہ کسی کو برا بھلا نہیں کہتے لیکن اپنا عقیدہ گج وج کے بیان کرتے ہیں, گج وج کا بیان کرتے ہیں. ہم کسی کو کافر نہیں کہتے لیکن اپنا عقیدہ الحمدللہ قرآن و حدیث سے ثابت کرتے ہیں. ہم ثابت کرتے ہیں کہ اہل سنت نے عشق کے نام پہ کوئی بازار نیا گرم نہیں کیا. اہل سنت کا ایک ایک عقیدہ یا رب کے قرآن سے آیا ہے یا مصطفیٰ کے فرمان سے آیا ہے, یا مصطفیٰ کے فرمان سے آیا ہے. ہمارے صوفیہ نے, ہمارے اقابر نے, ہمارے علماء نے اپنی طرف سے کوئی کہانیاں نہیں گاڑی. الحمدللہ ہمارے سے بات کرو, ہمارا ایک ایک عقیدہ رب کے قرآن اور مصطفیٰ کے فرمان سے ثابت ہوگا, مصطفیٰ کے فرمان سے ثابت ہوگا. آج میں بالخصوص آپ کی توجہ چاہتا ہوں. ہر کوئی دعویٰ کر رہا ہے کہ میں حق پہ ہوں, ہر کوئی دعویٰ کر رہا ہے کہ میں ہی وہ جماعت ہوں جو حق پہ ہے, ہم ہی وہ جماعت ہیں جو حق پہ ہے. فیصلہ مشکل نہیں ہے, فیصلہ بڑا آسان ہو گیا ہے, فیصلہ بڑا آسان ہو گیا ہے. اللہ کا قرآن پڑھو, اللہ کا قرآن فیصلہ کرے گا کون حق پہ ہے اور کون گمراہی کے رستے پہ ہے. اللہ نے واضح فرما دیا ہدایت یافتہ بس وہ ہے جس کا عقیدہ رسول کے صحابہ کے عقیدوں کے مطابق ہے, جو رسول کے صحابہ کے عقیدوں کے مطابق عقیدے رکھتا ہے. رسول اللہ نے بھی اپنی احادیث میں واضح فرما دیا کہ حق پر وہی ہوگا جس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہوگا. میں کسی سے جھگڑا نہیں کرتا, میں صحیح احادیث کے حوالوں کے ساتھ صحابہ کا عقیدہ آپ کے آگے رکھتا ہوں. فیصلہ آپ پہ چھوڑتا ہوں, فیصلہ خود کر لینا کون خالی ناروں میں صحابہ کا نوکر ہے اور کس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہے, صحابہ کے عقیدوں سے ملتا ہے, کس کا عقیدہ صحابہ کے عقیدوں سے ملتا ہے. آؤ ذرا سنو صحابہ میرے مصطفیٰ کو کیسے مانتے تھے. ایک بار ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون میری بات سن رہا ہے, تاکہ مجھے یہ نہ لگے کہ میں پتھروں سے بات کر رہا ہوں. مجھے پتا چلے زندہ نبی کے زندہ غلام اپنے آقا کا ذکر سننے بیٹھے ہیں. مجھے آپ کا ذوق ہوگا تو بات کروں گا. میرا ایک ایک لفظ تختی دل پہ لکھنے والا ہے, مجھے اپنے الفاظ ضائع کرنے کی عادت نہیں. الحمدللہ ایک ایک لفظ قیمتی ہے کیونکہ یا قرآن سے آتا ہے یا حدیث سے آتا ہے. ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ بھئی رسول کو تو کوئی علم نہیں ہے, رسول کا علم تو ہمارے علم جیسا ہے, بس جتنا بتایا جاتا ہے اتنا جان لیتا ہے. آگے رسول کو کچھ نہیں پتا, آگے رسول کو کچھ نہیں پتا, رسول کو آنے والے لمحے کا کچھ نہیں پتا, نہ گزرے کا پتا ہے نہ آئے کا پتا ہے. اور ایک طرف کہا جا رہا ہے اور کوئی عیب کیا آپ سے نہا ہو بھلا, جب نہ خدا ہی چھپا آپ کروڑوں درود. ایک طرف کہا جا رہا ہے
تو ہماری طرح ہے اور ایک طرف کہا جا رہا ہے سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے تیری نظر, ملکوت ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو آپ پہ آیا نہیں. فیصلہ کیا کرے گا؟ فیصلہ اب صحابہ کا عقیدہ کرے گا. آپ مستند امام احمد بن حنبل کی حدیث پڑھو, حضرت عبداللہ بن مسعود سے پوچھا آپ بتاؤ رسول اللہ کے علم کے بارے میں کیسا عقیدہ رکھنا ہے. کہا میں کیا بتاؤں, میں نے خود دیکھا. ایک مرتبہ مصطفیٰ گھر سے باہر آئے, مصطفیٰ کے دائیں ہاتھ میں بھی ایک کتاب تھی اور بائیں ہاتھ میں بھی ایک کتاب تھی. ہم نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا اس کتاب میں, دائیں کتاب میں سارے جنتیوں کے نام ہیں, نہ اس سے ایک اوپر نہ اس سے ایک نیچے ایسا ہے جس نے جنت میں ڈالا ہے. دائیں کتاب میں بائیں اور بائیں کتاب میں اہل جہنم کے نام ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے جہنم میں ڈالا ہے. اور رسول اللہ کے غلاموں, جب رسول اللہ ہر ایک کو جانتے ہیں تو سنو حدیث کے الفاظ ہے, میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں میں اپنے ہر غلام کے چہرے کو جس نے قیامت تک آنا ہے اور جنت میں ڈالا ہے اتنا زیادہ جانتا ہوں کہ کوئی قریبی دوست بھی اس کو ایسا نہیں جانتا. دوست کو اتنا نہیں جانتا جتنا مصطفیٰ اپنے غلاموں کو جانتے ہیں. آؤ ذرا پوچھتے ہیں صحابہ کے عقیدے سے, اے صحابہ تم بتاؤ, ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ رسول کچھ نہیں جانتا اور ایک طرف کہا جا رہا ہے کچھ ایسا ہے ہی نہیں جو رسول نہیں جانتا. رسول سب کو جانتا ہے. دلائل النبوہ کی حدیث واضح کرتی ہے, دلائل النبوہ کی روایت واضح کرتی ہے. حضرت عمر فاروق کا دور ہے, ہر سال حج میں حضرت عمر فاروق کا اعلان کر رہے ہیں. اے لوگ تم میں کوئی ثواب اپنے قارب ہے؟ اے لوگ تم میں کوئی ثواب اپنے قارب ہے؟ اے لوگ تم میں کوئی ثواب اپنے قارب ہے؟ کوئی نہیں آ رہا. آخر ایک سال حج میں ایک شخص جب اعلان ہوا تو ایک شخص آگے بڑھا, ہاں حضور میں ہوں ثواب اپنے قارب. حضرت عمر فاروق نے کہا ذرا اپنا ایمان لانے کا واقعہ تو بیان کرو, ذرا یہاں کھڑے ہو اور سب میں اپنے ایمان لانے کا واقعہ بیان کرو. وہ حج کا میدان تھا لیکن میلاد کا جلسہ بن گیا. قارب کھڑے ہوتے ہیں, کہتے میں اپنے گھر میں تھا, میں اپنے گھر میں تھا, میرے پاس کچھ جن تھے, میں نے کچھ جن اپنے قبضے میں رکھے تھے, موکلات کچھ جن تھے. وہ کہتے ہیں کہ میں گھر میں سویا ہوا تھا, ایک مرتبہ جن نے دلال النبوہ میں موجود ہے, وہ کہانیاں نہیں سنا رہا, مجھے سوئے ہوئے میرے قبضے میں جن تھے اس نے اٹھایا اور کہا سواد تو یہاں بے خبر سویا ہے, مکہ میں وہ نبی آ چکا ہے جو غیب کی خبریں دیا کرتا ہے, جو غیب کی خبریں دیا کرتا ہے. سواد اپنے قارب کہتے ہیں مجھے صبح اٹھا میں نے انسونی کر دی, دوسری رات پھر یہ ہوا, تیسری رات پھر یہ ہوا, میں نے سفر شروع کیا, میں نے سفر شروع کیا. سواد ابن قارب کہتے ہیں میں نے کوئی پیغام نہیں بھیجا. ہاں ان کو یہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے کہ بتا دو کہ کوئی آ رہا ہے یا نہیں آ رہا, خدا کی قسم وہ سب کچھ جانتے ہیں. کہا کہ میں نے سفر تو شروع کر دیا, نہ میں نے کوئی قاصد بھیجا, نہ میں نے کوئی پیغام بھیجا, نہ ہی مکہ میں جان پہچان تھی. وہ کہتے ہیں میں سفر کر کے, طویل سفر کر کے مکہ پہنچا. کہا میں سوچ رہا تھا رسول اللہ کی بارگاہ میں جاؤں گا, کیسے پہچان تعارف کراؤں گا, کیا تعارف کراؤں گا. کہتے ہیں ذہن بنایا ایسے تعارف کراؤں گا, ایسے تعارف کراؤں گا. کہتے ہیں میں رسول اللہ کی بارگاہ میں پہنچا, رسول اللہ نے مجھے دیکھا اور کہا مرحبا یا سواد ابن قارب, مرحبا یا سواد ابن قارب. کہتے ہیں میں آغوش حیرت میں مبتلا ہو گیا. کہا میں تو آپ سے پہلے کبھی ملا نہیں, نہ کوئی قاصد بھیجا, نہ کوئی پیغام بھیجا, لیکن آپ مجھے بھی جانتے ہیں اور میرے باپ کو بھی جانتے ہیں. رسول اللہ نے فرمایا تو میری بارگاہ میں پہنچ گیا ہے, میں تو تجھے تب سے دیکھ رہا ہوں جب تو نے پہلی بار میرا نام سنا تھا, جب تو نے پہلی بار میرا نام سنا تھا. وہ صحابہ کے عقیدے بتا رہے ہیں کہ انہوں نے شاید کسی اور کو دیکھا ہوگا جو کچھ نہیں جانتا, ہمارا نبی تو سب کچھ جان لے. تمہارا نبی جس کو غیب کا علم نہیں ہے, ہمارے نبی کو تو اللہ نے سب کچھ سکھا کے بھیجا ہے. عقیدہ وہ رکھنا ہوگا جو صحابہ کا عقیدہ ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں, صحیح بخاری میں موجود ہے, حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں میں آپ کا عقیدہ کو پکا کرنا چاہ رہا ہوں کہ سنیو اللہ کا شکر کیا کرو کہ اللہ نے مسئلہ کے حق ادا فرمایا ہے. اللہ کا شکر کیا کرو اللہ نے ہمیں وہ عقیدہ دیا ہے کہ ہمیں آگے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں. الحمدللہ ہمارا عقیدہ کے لیے قرآن کافی ہے یا حدیث. ہمارے عقیدے
سے ثابت ہے. بس شرط یہ ہے پڑھانے والے کی چشمہ کو خراب نہ ہو. پڑھانے والا اس کے رسول کا چشمہ لگا کے پڑھے تو خدا کی قسم بیڑا پار ہو جائے. حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں میرے سے کسی نے کہا بھائی یہ کیا ان کو یہ حدیثیں نظر نہیں آتی. میں کیا ان کے ابا جان نے چاند ٹوٹتا دیکھ لیا تو ملیا دے حدیثاں سن کے منن گے. خدا کی قسم جس کے سیل دل پہ ٹپ ٹپ مار لگ گئی ہو اس کا کچھ نہیں ہو سکتا جو سینہ کھول کے اہل سنت کا عقیدہ سنے گا دل سے قبول کرنے پہ مجبور ہو جائے. میرا نبی گھر سے نکلا نا تو چھپ چھپا کے نہیں نکلا, کسی چور دروازے سے نہیں نکلا. میرا نبی سینہ تان کے نکلا. میں بس کر دیا اور کروں کی ہو گیا ہے چادر تو ہاتھ کٹو باہر. میں ذوق سے بولتا ہوں, میری یہ عادت نہیں ہے کہ میک سمجھائے دھمال ہو شور ہو. نہ میں تھوڑے کو داد لینی ہے نہ امداد لینی ہے. تھوڑے سوچ سے میں کوئی فائدہ, آپ کے سوچ سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. پر میری ڈیوٹی ہے, میں تے کنڈیریاں بیچنے نہیں آتا. میری ڈیوٹی ہی یہ ہے کہ زور لگا کے چال لگا کے کہوں اور کیوں نہیں لیتے اپنے نبی کا نام. ہاتھ اٹھا کے کہو یا رسول اللہ. کروں گا آپ بولو نہ بولو کیوں نہ بولو میں بلوا کے جاؤں گا. ہاتھ اٹھا کے بولو نعرہ سلام سن لو, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری. رسول اللہ جب گھر سے نکلے نا سینہ تان کے نکلے. میرا نبی کسی چور دروازے سے نہیں نکلا. میرا نبی چھپ چھپا کے نہیں نکلا. ہاں چور دروازوں سے چھپ کے وہ نکلتے ہیں جو غلط رستے پہ ہو, جو صحیح ہو وہ میرا نبی سینہ تان کے نکلا. ہاں 40 کافر گھر کے دروازے پہ کھڑے, 80 آنکھیں نبی کے دروازے پہ لگی کہ نبی نکلے تو حملہ کریں گے. میرا نبی چھپا نہیں, سینہ تان کے نکلا. میرے نبی نے مٹی اٹھائی, ہوا میں پھینکی. اللہ فرماتا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى. اللہ کا یہ مٹی فاطمہ کا بابا نہیں, یہ مٹی خدا ہے. اپنے کا لال پھینک رہا ہے. اللہ فرماتا ہے نہیں نہیں یہ رحمت للعالمین ہے. مزہ آئے گا. میں سوچ لے بیٹھا اللہ نے یہ کیوں نہیں فرمایا کہ رسول مٹی پھینک رہا ہے. میری بات سن لے, مجھے دل کہہ رہا ہے یہ مجمع جھوم اٹھے گا. میں سوچ لے بیٹھا پردیسی صاحب مٹی رسول پھینک رہے ہیں. اللہ فرمایا نہیں نہیں یہ مٹی میں پھینک رہا ہوں. ہاں اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے رسول بولے تو اللہ فرمائے وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا. یہ نہیں کہ میں بول رہا ہوں, ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی کوئی رسول کے پیچھے چلے. اللہ فرماتا ہے میں یتی رسول فقد اتا اللہ, یہ رسول کے پیچھے نہیں یہ میرے پیچھے چل رہا ہے. ہاں ہاں ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے, ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے نبی کسی جگہ پہ ہاتھ رکھ دے. اللہ فرماتا ہے یت اللہ قائدہم, یہ اللہ کا ہاتھ ہے. لیکن پھر بھی میں سوچنے بیٹھ گیا کہ آخر وجہ کیا ہے. وجہ میں سمجھ گیا پردیسی صاحب, وجہ یہ سمجھ میں آئی نبی نے پتھر پھینکا نا یہ مٹی پھینکی. اللہ نے فرمایا کل کو یہ نہ کہے رحمت للعالمین ہو کے مٹی اڑا رہا ہے. اللہ نے فرمایا یہ مٹی حبیب نہیں, یہ مٹی اللہ خود ہے. میرا نبی سینہ تان کے نکلتا ہے. میرا نبی سینہ تان کے نکلتا ہے. سمجھ آئی ہے اردو میں ترجمہ کروں. کافر اندھے ہو گئے, کوئی میرے نبی کو دیکھ نہ پایا. میرا نبی سامنے سے بیچ میں سے گزر گیا, کسی نے میرا نبی نظر ہی نہ آیا. ایک دفعہ میں کیا رسول اللہ زندہ نے کیا زندہ اندھے نظر کیوں نہیں آتے. میں کہا تیرے دادے دے سامنے گزرے انہوں سامنے نظر نہیں آئے, تینو کراچی نظر آ گیا. دادا جان کے سامنے سے میرا نبی گزرا, تیرے دادے اور اندھے ہو کے اکھا مل
کبھی نظر نہ آیا تجھے کراچی میں نظر آئے گئے. اور بے وقوفا ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار نبی کا, پوچال کو محبوب دکھائے نہیں جاتے. آنکھ والا آنکھ والا آنکھ والا تیرے چوبل کا تماشا دیکھے, دیدائے گوڑ کو کیا آئے نظر کیا دیکھے. بندہ دلوں کھڑا ہے, نسبت بھی ٹھیک ہو, نسب بھی ٹھیک ہو, تجھے ممکن ہی نہیں ہے کہ بندہ رسول اللہ سے محبوب. میرے سے کسی نے کہا حضرت عقیدہ پکا ہونے کے لیے سنی ہونا شرط ہے, میں نے کہا نہیں نہیں میں اس سے اتفاق نہیں کرتا, سنی ہونا بعد کی بات ہے, عقیدہ ٹھیک ہونے کے لیے حلالی ہونا پہلی شرط. صحابہ کا یہ بھی عقیدہ میں آگے ثابت کرتا ہوں, ایک بار ذرا سب میرے ساتھ مل کے گاؤ تاکہ مجھے پتا چلے کراچی والوں ٹھنڈ نہیں لگی. ماشاء اللہ باہر کھلتے انتظار کر دو بعد چندر آدھے ہو, ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو جیسے میرے سرکار میرے آقا تو وہ ہیں جن کو اللہ نے ہر علم عطا فرما کے بھیجا ہے. اے میرے حبیب علیہ السلام, ہم نے آپ کو سکھا دیا وہ سب کچھ جو آپ نہیں جانتے تھے, ہم نے آپ کو سکھا دیا وہ سب کچھ جو آپ نہیں جانتے تھے. اللہ نے فرمایا ہم نے آپ کو سکھایا وہ سب کچھ جو آپ نہیں جانتے تھے. اب جب بھی کوئی رسول اللہ کے کسی بھی علم کی انکار کرے گا تو وہ رسول اللہ کے علم کا نہیں اللہ کے سکھانے پہ انگلی اٹھائے گا, اللہ کے سکھانے پہ انگلی اٹھائے گا. اگر کوئی بولے رسول اللہ گزرا علم نہیں جانتے, اللہ فرماتا ہے میں نے سکھایا جو نہیں جانتے, آنے والا نہیں جانتے, اللہ فرماتا ہے میں نے سکھایا ہے پڑھنا نہیں جانتے, اللہ نے فرمایا میں نے سکھایا ہے دلوں کے بھید نہیں جانتے, اللہ فرماتا ہے میں نے سکھایا ہے یہ علم نہیں جانتے وہ علم نہیں جانتے, اللہ فرماتا ہے میں نے خود اپنے حبیب کو سب کچھ پڑھا کے اور سکھا کے محبوب. اہل سنت کا ایک عقیدہ اور ہے, میں دیکھوں گا کس کس کا یہ عقیدہ ہے. اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ رسول اللہ زندہ ہے. حاضری لگا رہا ہوں ورنہ علم پہ صحابہ کے عقیدے پہ الحمدللہ حضرت کے چینل پہ ایمان اور اسلام میں میرے گھنٹے گھنٹے کا خطاب صرف اس بات پہ حضرت کی وساطت سے, حاجی صاحب کی وساطت سے جو دنیا دیکھتی ہے اس بات پہ الحمدللہ میرے گھنٹوں کے بیانات موجود ہیں کہ صحابہ کا حضور کے علم کے بارے میں کیا عقیدہ تھا. قیامت کب آئے گی رسول اللہ سے پوچھ رہے ہیں, حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا حضور سے پوچھ رہی ہیں عثمان پہ تارے کتنے ہیں اور غلاموں کے نامہ اعمال میں نیکیاں کتنی ہیں. جس کو جو پوچھنا ہے رسول اللہ سے پوچھ رہا ہے. رسول اللہ تو خود فرماتے ہیں, جب باتیں ہوئی نا لوگوں نے کہا بھی نبی تو کچھ کچھ. اچھا ایک اور بات سنتے چلو, آخری بات علم کے اوپر پھر اگلی بات پہ جائیں گے. یہ تو رسول اللہ کے علم پہ اختلاف ہے نا, یہ آج سے شروع نہیں ہوا, ان لوگوں کا شجرہ 1400 سال پرانا ہے. جہاں ماننے والے 1400 سال سے اجاری ہے نا, وہاں ان کی بھی نسل بڑی پرانی ہے. کیوں ہے سمجھ نہیں آئی؟ جہاں ہماری نسبتیں پرانی ہیں نا, یہ نسل بھی پرانی ہے. کیسے؟ میرے نبی مسجد میں بیٹھتے, بیچ میں منافق بھی گھس جاتے, ایک دفعہ منافق باہر نکل کے شروع ہو گئے,
جب رسول اللہ نے فرمایا سلونی ماں شہدو مجھ سے پوچھو جو پوچھنا چاہو گے بتاؤں گا, آدم کی تخلیق سے پہلے کیا ہوا وہ بتاؤں گا, آدم کی تخلیق کب ہوئی کیسے ہوئی وہ بتاؤں گا, تخلیق آدم کے بعد کیا ہوا وہ بتاؤں گا, آدم زمین میں آئے تب سے پوچھنا چاہو گے وہ بتاؤں گا, اس وقت دنیا کے کسی کونے میں کہاں کیا ہو رہا ہے وہ بتاؤں گا. یہ بھی بخاری میں موجود ہے. رسول اللہ فرماتا ہے اس وقت ساری خدائی میرے سامنے ہے, ہر چیز میرے سامنے ہے, جو پوچھنا چاہو گے بتاؤں گا, گزر گیا وہ بتاؤں گا, جو ہونا ہے وہ بتاؤں گا, کس کے دل میں کیا ہے وہ بتاؤں گا, کس کے دل میں کیا بات چھپی ہے وہ بتاؤں گا, مجھ سے پوچھو جو پوچھنا چاہو گا تمہیں بتاؤں گا. منافق باہر نکلے اور گلا شروع کر دیتی ہیں, باتیں شروع کر دی, سب کچھ جانتے ہیں ہمیں نہیں جانتے. منافق کہیں سمجھتا ہے میں نہیں جانتے, میں آ کے بیٹھ جاتا میں نہیں جانتے, منافقہ نہیں سمجھتا, یہی سمجھ رہا تھا کہ مجھے نہیں جانتے مجھے نہیں پہچانتے. منافقہ نے کہا بھی ہمیں نہیں پہچانتے, سب کچھ جانتے ہمیں نہیں جانتے, کہ ہم ان کو دل سے نہیں مانتے, ہم ڈرامے کر رہے ہیں بیٹھ کے, ہر چیز جانتے ہیں اور ہمیں نہیں جانتے. میرا نبی منبر پہ آتا ہے اور فرماتا ہے فنا بن فنا منافق ہے اٹھے اور باہر نکلے, فنا بن فنا منافق ہے اٹھے اور باہر نکلے, فنا بن فنا منافق ہے اٹھے اور باہر نکلے. نبی نے کہا پردے رکھنے والا ہوں, لیکن اگر تمہیں یہ بات اچھی نہیں لگتی تو سن لو, تم تو تم ہو, میں تمہارے باپ کو بھی جانتا ہوں, اور تم کیا ہو, میں تو اس کو بھی جانتا ہوں جس نے سب سے پہلے جنت جانا ہے, تو اس کو نہیں بلکہ اس کے باپ کو بھی جانتا ہوں. اور پردیسی صاحب یہ سن کے میرا رقص میں دل کر رہا تھا, یہ بڑھ کے رقص کرنے کو دل کرتا ہے, اور جو نبی دشمنوں کو جانتا ہے اور ان کے باپ کو جانتا ہے, کراچی والوں کو ہمیں بھی جانتا ہے, ہمارے باپ کو بھی جانتا ہے. منافقت سے بجائے, خدا کی قسم جس کا نظریہ نہیں وہ دیکھنے میں تو انسان ہے لیکن جانور سے بھی بدتر ہے. ایک دار ہونا چاہیے, ڈر ایک ہونا چاہیے, ایک کوڑا چاہیے, اپنا بھی ایک کوڑا چاہیے, دروازہ بھی ایک کوڑا چاہیے. عارف شاہ صاحب یاد آ گیا اچانک سے, اللہ ان کا درجات بلند کرے. ہماری ہر بار میں شریف پہ ہمارا ایک دیوانہ سید عالم تھا, دیوانہ اس نے کہا عشق رسول میں دیوانہ تھا, سید زادہ تھا, کھڑے ہو کے کہتا تھا میں وہ ساحل نہیں, در در پہ جو دیتا ہے صدا. اللہ عارف شاہ صاحب کے درجات بلند فرما. میں ان سے اکثر سفر میں کہا کرتا تھا شاہ جی پڑھی جاؤ, میں وہ سائن نہیں, در در پہ جو دیتا ہے صدا, ایک ہی در ہے, ایک ہی در ہے, بس ایک ہی گھر ہے, جہاں آنکھ جمی رہتی ہے, ایک ہی در ہے, دنیا ادھر بھی ادھر ہو جائے ایک ہی در ہے, دنیا رسلی ادھر رس جائے پر ایک ہی در ہے, جہاں آنکھ جمی رہتی ہے. اہل سنت کا ایک اور عقیدہ ہے, اور وہ عقیدہ کیا ہے مجھے پتا ہے, صدیق اکبر کا ذکر انشاءاللہ کل لانڈی میں میں سیدنا صدیق اکبر کی شان میں خطاب کروں. سبحان اللہ. ابھی بات کیا کر رہا ہوں, صحابہ کا عقیدہ کیا تھا مصطفیٰ پہ, ہماری اہل سنت کا ایک عقیدہ ہے. میں میرا ہاتھ چھپ گیا تو سیدھا ہاتھ اٹھا کے آپ پنجاب کے تھے, پنجابی نہیں بولی آج پتا نہیں کی ہوئے ہیں, ہاتھ تھلے کرو پہلے غلط کر دیو, ہاتھ تھلے کرو, جو آپ کہیں گے صحیح ہے. نہیں نہیں, جو میرا نبی کہتا ہے وہ, اور میں نے اپنے آقا کے علاوہ کبھی کوئی بات کی ہی نہیں. مجھے جو اچھا لگتا ہے وہ بھی اس لیے لگتا ہے کہ وہ مصطفیٰ کا ہے, اور میری اگر کسی سے نہیں بنتی تو وہ بھی اس بات سے نہیں. الحمدللہ میری کوئی تقریر ایسی نہیں ہے جس میں اہل سنت کا عقیدہ ہے, میری ایک ایک تقریر اہل سنت کے عقیدے پہ ہے. الحمدللہ میں تمہیں چیلنج کرتا ہوں, نہ تمہیں میرے اجداد پہ میری کوئی تقریر ملے گی, حالانکہ پوری پوری کتابیں ہیں میں 10 تقریریں کر سکتا ہوں, نہ عیدگاہ پہ کوئی میری تقریر ملے گی, میری ایک ایک تقریر تمہیں اہل سنت کے عقیدے پہ ملے گی. الحمدللہ.
الحمدللہ اہل سنت کا عقیدہ ہماری پہچان ہے، یہی ہمارا بیان ہے الحمدللہ. اہل سنت کا ایک عقیدہ اور ہے، اور وہ کیا ہے کہ رسول اللہ زندہ ہے. بتاؤ ذرا کس کس کا عقیدہ ہے رسول اللہ زندہ ہے؟ ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے، چبل میں رہ کے بھی کانٹوں کی پھول زندہ ہے. بتا رہا ہوں سجا کر حضور کی محفل، حبیب لوگ ہیں جن کا رسول زندہ ہے. یار نے توڑی کوئی مدیاں چرائیاں، ایسا جواب کیوں کھڑے ہو کے نعرہ نہیں کا عقیدہ ہے؟ اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ رسول اللہ زندہ ہے، رسول اللہ زندہ ہے، ہمارے آقا علیہ السلام زندہ ہے. ابن اساکر بھی اس کو نقل کرتے ہیں، ابن اساکر نے بھی اس کو نقل کیا، امام حاکم بھی اس بات کو نقل کرتے ہیں، اس بات کو نقل کرتے ہیں کہ حضرت ابو ایوب انصاری ایک مرتبہ رسول اللہ کی قبر میں سر رکھے ہوئے تھے، رسول اللہ کی قبر کے ساتھ سر لگائے ہوئے تھے اور رسول اللہ سے باتیں کر رہے تھے، رسول اللہ سے عرضیں کر رہے تھے، رسول اللہ سے مروادے کر رہے تھے. ایک لعنتی کمینہ ہے بہت بڑا جس کا نام مروان بن حکم ہے، وہ آیا ابو ایوب انصاری کو جھنجھوڑا، ابو ایوب انصاری کو جھنجھوڑ کے مروان بن حکم کہتا ہے ابو ایوب یہ کیا کر رہے ہو، ایک پتھر سے باتیں کر رہے ہو. ابو ایوب انصاری اٹھتے ہیں، ابن اساکر نے بھی لکھا اور امام حاکم بھی اس کو نقل کرتے ہیں، ابو ایوب انصاری نے کہا مروان بن حکم بھاگ جاؤ، شرارت مت کرو، میرا نبی زندہ ہے، میں پتھر سے باتیں نہیں کر رہا، میرا نبی میری بات سن بھی رہا ہے، میری چولی کو بھر دے رہا ہے. میرا نبی میری بات کو سن بھی رہا ہے اور میری جھولی کو بھر بھی رہا ہے، بھر بھی رہا ہے. اور رسول اللہ زندہ ہے، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا وصیت کی؟ کہا جب میں مر جاؤں نا میری میت کو اٹھانا اور میرے آقا کے بوئے پہ رکھ دینا، میرے آقا کے دروازے پہ رکھ دینا اور کہنا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ. تفسیر کبیر میں امام بخر الدین رازی نے بھی نقل کیا ہے، کبیر میں بھی موجود ہے. ابھی ابو بکر صدیق کہتے ہیں کہ میری میت کو میرے نبی کے دروازے پہ رکھنا، کہنا یا رسول اللہ غلام حاضر ہے کیا حکم ہے، غلام حاضر ہے کیا حکم ہے، اگر رسول کہیں تو قدموں میں دفنا دینا ورنہ بقیع میں دفنا دینا. یہ بات بتا رہی ہے صدیق اکبر کا یہ عقیدہ ہے کہ جیسے حضور قبر کے باہر زندہ تھے ویسے ہی قبر کے اندر زندہ ہے. لیکن توجہ کرو، پھر یہ ہوا، پھر یہ ہوا کہ ابو بکر صدیق کا جنازہ اٹھایا گیا. اگر کوئی کہنا یہ تو ابو بکر کا عشق تھا بس، نا بھائی صاحب ایسے جان نہیں چھوٹے گی. صدیق اکبر کا جنازہ اٹھایا، فاروق جنازہ اٹھا رہے ہیں، عثمان غنی جنازہ اٹھا رہے ہیں، مولا کائنات جنازہ اٹھا رہے ہیں، رسول اللہ کے دروازے پہ رکھ رہے ہیں. اگر یہ صرف عشق ہوتا نا تو حضرت عمر فاروق کہتے ہیں نہیں نہیں ابو بکر کہہ گیا یہ تو شرک ہے، بدعت ہے، میں نہیں کروں گا. حضرت علی کہتے ہیں میں نہیں کروں گا، باقی صحابہ کہتے ہیں نہیں میں نہیں کروں گا. ہر صحابی نے اٹھایا اور یہی کیا اور پھر یہی ہوا کہ قبر سے آواز آئی کہ میرے قدموں میں میرے غلام کو دفنایا جائے. پتا چلا یہ ہر صحابی کا عقیدہ تھا کہ رسول زندہ، میرے آقا زندہ ہے، میرے آقا زندہ ہے. میرے سے کسی نے پچھلے دنوں کہا کچھ عرصہ پہلے کبھی وفات کیوں نہیں مناتے، میلاد کیوں مناتے ہو؟ میں نے کہا وفات وہ منائے جدا قسم مر گیا ہے ہمارا آقا زندہ، یہ حدیث سنو. امام کسلانی بھی اس کو نقل، ابن کثیر نے بھی اس کو نقل کیا اور امام کسلانی بھی اس کو نقل کرتے ہیں اور ابن کثیر شاگرد ہے علامہ ابن تیمیہ کا، علامہ ابن تیمیہ کا ابن کثیر نے بھی یہ نقل کیا ہے. یہ غیر مقلدوں کا امام ہے، ہمارے نہیں، ابن کثیر نے بھی نقل کیا ہے.
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر انور کے اندر گئے، تین دن اور تین راتیں گزری تھی، ایک عرابی اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھا، قرآن کھولا، قرآن میں پڑھا، وَلُوَنَّهُمْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوكَ فَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا۔ میں نے ناراض کرو تو مناؤ، مناؤ میرے حبیب نے، ناراض میں نو کیتا ہے، مناؤ میرے حبیب نو، راضی مجھے کرنا ہے ترلے حبیب دے پاؤ، چاہیے میں ہوں بوا حبیب دا کھڑکاؤ، بخدا سلام اعلی حضرت پہ، ہر بات پہ جہاں عقیدہ دیا وہاں شعروں میں ذوق بھی ایسا دیا، گھنٹوں کی تقریر ایسا اثر نہیں کرتی، احمد رضا کا ایک شعر دل میں عقیدہ رقم کر دیا، بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی فرما کر، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، او بلا جو یہاں ہی وہ بال جو رسول اللہ کے دروازے پہ مدینہ پاک پہنچ گیا، جس صحابی سے کہے میں نے رسول اللہ سے ملنا ہے وہ صحابی رو پڑے، حضور کی یاد میں تڑپ جائے، حضور کی یاد میں تڑپ جائے، آخر وہ پہنچ گیا علی تک، کہاں پہنچا، سارے بولو کس تک پہنچا، یہ ہو سکتا ہے کوئی علی کے دروازے پہ پہنچے اور اس کو نبی نہ ملے، اس کو نبی نہ ملے، یہ کیسے ممکن ہے کوئی علم کے دروازے پہ پہنچ جائے اور پھر شہر کی کیراج سے محروم ہو جائے، یہ کیسے ممکن ہے کہ لحم کا لحمی جسم کا جسمی کے شال والے کے دروازے پہ پہنچے اور پھر خالی رہے، پہنچا علی کے دروازے پہ، وہ علی جو حسن حسین کا بابا ہے، وہ علی جو سیدہ فاطمہ کا شوہر ہے، رسول اللہ کا داماد ہے، وہ علی جس کی محبت نبی کی محبت ہے، وہ علی جس کا گوشت نبی نے کہا لحم کا لحمی میرا گوشت ہے، وہ علی جس کا جسم نبی نے کہا جسم کا جسمی میرا جسم ہے، وہ علی جس کے بغض کو نبی نے کہا میرا بغض ہے، وہ علی جس کی اطاعت کو نبی نے کہا میری اطاعت ہے، وہ علی جس کی اولاد کو نبی نے کہا یہ میری اولاد، میری اولاد، میری اولاد، جو ابوبکر کا بھی پیارا ہے، تو عثمان کا بھی پیارا ہے، تو حضرت عمر فاروق کا بھی پیارا ہے، وہ علی جس نے خود حضرت سیدنا صدیق اکبر کے تاج خلافت کی حفاظت کی، حفاظت کی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، مولا علی تھا، تسی بیٹھے ہو یا جا چکے ہو، کیا مولا علی تھا، اللہ حضرت علی نے اس کا ہاتھ پکڑا، اس نے کہا میں نے رسول اللہ سے ملنا ہے، یہ نہیں فرمایا جاؤ جاؤ اب تو کچھ نہیں ہو سکتا، فاتحہ پڑھو، چالی نمازاں پڑھ، گھر جا، مکہ جا کے مانگ، نہیں، ہاتھ پکڑا، باقیوں کو چھوڑو، ابن کثیر نے بھی لکھا ہے نہیں انکار کر سکو، ہاتھ پکڑا اور لے گئے رسول اللہ کی قبر، اے نے رسول اللہ، جو منگنا ہے مانگ لے، جو بات کرنی ہے کر لے، رسول اللہ، وہ بھی دیوانہ تھا، بہ گیا، لوگوں کو جلدی بڑی ہوتی ہے، دو رات لا کے بہ جاتے ہیں، حالے تک جبریل آیا نہیں، وہ خدا کی قسم بیٹھا پہنتا ہے، جب تک ملے نہ دست کرم سے کرم کی بھی، جب کرم سے کرم کے بھی، جب تک ملے نہ دست کرم سے کرم کی بھی، دروازہ کریم سے جانا نہ چاہیے، دروازہ کریم سے
جانا نہ چاہیے جب تک ملے نہ دست کرم سے کرم کی بازائیں کریم سے جانا دیکھ کے مجھے ایک شعر یاد آیا تھا کسی نے پتا نہیں کس ذوق میں کہا ہوگا میں اس کو اس ذوق میں لائے آتا ہوں کہ آنکھوں میں دم رکا مر رہا ہوں سارے جسم سے جان نکل چکی ہے لیکن آنکھوں میں کسی کے لیے ضرور یہ آنکھوں میں دم رکا ہے کسی کے لیے ضرور مریض جہل کو مر جا نام تک نہ لیا ہے بھائی کہا اونچا تہم سے جس نے کہ نہضت کے در کی ہے ثابت ہوا کہ جملہ پرا اس روح ہے اصل الاصول بندگی استاد بھر کی ہے کالک چبی کی سجدہ ہے در سے چھڑا گئے مجھ کو بھی لے چلو یہ تمنا حجر کی ہے مولا علی تیری نیند پر نماز وہ بھی اثر جو سب سے اعلیٰ سبحان اللہ حضرت تو پیش کیتی حضرت جن کا ایک ایک بات قرآن و حدیث کی تشریح ہوتی ہے میری بھی سنو ذرا میں شعر سنا رہا اور ذوق لے رہا کہ کعبے کا شک ہے نا سنم خانہ چاہیے کعبے کا شک ہے نہ سنم خانہ چاہیے وہ تینوں چاہیے کی ہے جانا نہ چاہیے بتا اندھیری رات میں آنے کا تھا کمر اب چاند چھپ گیا انہیں آ جانا چاہیے چاند چھپ گیا انہیں آ جانا چاہیے حضرت نے بھی کیا کہا کہ لب پہلی جھولیاں مزے کی بھی آپ کے پاک شربت نہ دے لگے تو کرے بات لطف شہد ہو تو پھر کسے پروا شکر کی ہے
عجب جنت اتنا عجب بلندی ہے جنت پہ کس لیے دیکھا نہیں کبھی ہے کس اونچ تر کی ہے تا کہاں ٹوٹتے ہی آقا کی دل پوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کے اعلیٰ حضرت پٹھان تھے، پٹھان ضدی ہوتے ہیں نا، پٹھانوں کی ضدی اپنی اپنی نوعیت کی ہوتی ہے، اعلیٰ حضرت کی ضد بھی یہ تھی، تینو رسول چھوڑا، اعلیٰ حضرت کی ضد بھی اس بات پر منو کیوں نہیں مانتے۔ اچھا اب جو میں شعر پڑھنے لگا ہوں نا، اعلیٰ حضرت پٹھان تھے اور اس میں اعلیٰ حضرت نے اپنا مزاج دکھایا ہے۔ پہلے کہا مانگیں گے، لوگوں نے کہا نہیں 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 مانگنا جائز نہیں ہے، کہا مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے، مانگیں گے مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے۔ خدا کی قسم سینے میں مصطفیٰ کا عشق ہو، مصطفیٰ کی اہل بیت کا بٹا ہو اور دنیا تمہارے چاہے ہوتے نعرہ لگتا بڑے بڑے بدعقیدہ امام آئے قبر میں پڑ گئے چل گئے سڑ گئے، آج کوئی نام نہیں لینا، دنیا کے کسی کونے میں چلے جاؤ لیکن حشر تک تم خود چل کے کہیں جاؤ گے، میں مصطفیٰ کی صدا بن کے ہر جگہ پہلے موجود ہوں۔ مانگے پائیں گے، مانگے جائیں گے اور منہ مانگی پائیں گے، سرکار میلا لا ہے لاجت اگر اب تھک گئے ہیں یا میں تھوڑا سا اور بیان کر رہا ہوں؟ کون کون تھک گیا ہے ہاتھ اٹھائے، کون کون نہیں تھکا؟ ماشاءاللہ، یہ تھوڑا سا میں بھی آگے چلتا ہوں، آگے چلوں، کیفیت بتا رہی ہے مدینہ آنے والا ہے، فجر تک نہیں، جب تک زندگی ہے نا، جب تک زندگی ہے حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجد کے قلعے حضرت علی نے کہا یہ ہے رسول اللہ، جو منگنا مانگ لے، جو منگنا مانگ لے، وہ بھی پھر مانگنے والا تھا، بہ گیا، کہندا یا رسول اللہ اپنا کام میں نے کیا آ گیا، ہن اپنا کام تسی کرو، اپنا کام تسی کرو، انداز یہ ہونا چاہیے یا رسول اللہ آپ اپنا کام کرو،
میرے شیخ کہہ رہے ہیں اس کو بھی ذرا ترنم میں کہو. علامہ فیصل نے مجھے 20 دیے تھے لیکن مجھے لگتا ہے کچھ زیادہ. حضرت نے کہا تھا آج 20 منٹ بات کرنی ہے لیکن انشاءاللہ میرے شیخ کا حکم ہے تو میں آگے چلتا ہوں. اس عرابی نے حضور کی قبر انور پہ سر رکھا اور رو پیا، کہتا یا رسول اللہ اپنا کام میں نے کیا، باپ اپنا کام کرو. زبان حال میں یہی کہہ رہا ہوگا کہ آپ کے قدموں میں آیا میرا کام تھا میری بگڑی بنانا، آپ کا کام ہے آپ کے قدموں میں آنا، میرا کام تھا آپ کے قدموں میں آنا، میرا کام تھا میری بگڑی بنانا، آپ کا کام ہے. تم محفلوں میں آتے ہو نا، یہ بھی کوئی شو نہیں ہو رہا ہوتا. آنکھوں کو بند کر حضور کی بارگاہ میں عرض کرو خدا کی قسم یہ مصطفیٰ کی شان ہے، وہ مدینہ بلا کے بھی نواز سکتے ہیں، وہ یہاں پہ کرم فرما کے دست حق پہنچا کے بھی نواز سکتے ہیں. ایک بار تم حضور کی محفل میں آئے ہو نا، حضور کی نظر میں آئے، حضور کی نظر میں ہو. ایک بار کہو آپ کے قدموں میں آنا آپ کے قدموں میں آنا، سارے دعائیں مانگ رہے ہیں، دعا کریں اللہ میرے شیخ کو بھی سلامت رکھے، اور یہ محمد صوبان میرا بیٹا ہے یہ بھی ساری زندگی یہی کہتا رہے آپ کے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری بگڑی بنانا، آپ کا کام ہے آپ کے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری بگڑی بنانا، آپ کا کام. ساکیاں یہ جان قربان آپ کے نام پہ، ساکیاں جان قربان آپ کے نام پہ، آپ کے نام پر چھوڑ دی ہم نے کشتی، یا رسول اللہ چھوڑ دی ہم نے کشتی، آپ کے نام پر اب کنارے لگانا آپ کا کام ہے. اللہ اکبر. وہ عربی رسول اللہ کی قبر پہ سر رکھے ہوئے ہیں. ابن کثیر نے بھی لکھا، ابن کثیر نے بھی لکھا، اور ابن کثیر کا ہی حوالہ آپ قبول کریں گے. ابن کثیر نے لکھا رسول اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہے یا رسول اللہ اپنا کام میں کیتا اور اپنا کام جناب فرماؤ میرے رب کو مجھ پہ راضی کروائے. ابن کثیر بھی لکھتے ہیں رسول اللہ کی قبر انور سے حضرت علی کہتے ہیں آواز آتی ہے جو ہم سب نے سنا اور چاہ میں نے تیرے رب کو تجھ پہ راضی کروا دیا. اویس صاحب بھی یہاں بیٹھے ہیں، بڑا پیار کرتے ہیں مدینہ پاک سے. ایک بات صدی صاحب کے آگے رکھتا ہوں، موتا امام مالک کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا میری قبر کو بت مت بناو. یہ بھی سنو، میری قبر کو بت مت بناو. ایک دفعہ ایک آگے صاحب خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ علیہ کے پاس، ہمارے شیخ کا شیخ حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ علیہ، ان کے پاس ایک شخص آیا، کہا کہ آپ نے حضور کی حدیث نہیں پڑھی. فرمایا کون سی؟ کہا موتا امام مالک میں. حضور نے فرمایا میری قبر کو بت نہ بناؤ. آپ نے فرمایا پڑھی ہے. کہا پھر یہاں آتے ہو اور ایسے کرتے ہو؟ آپ نے فرمایا کیا کرتے ہیں اس حدیث سے تم کیا سمجھے ہو؟ کہا آپ آتے ہو بت بھی پتھر ہوتا ہے، یہ بھی پتھر ہے قبر، آپ یہاں آ کے جو ہے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہو، تعظیم کرتے ہو، عطا کی امید رکھتے ہو، یہاں چومتے ہو، یہاں احترام کرتے ہو، یہ تو بت سے تشبیہ ہوتی ہے. آپ نے فرمایا بے وقوف یہ حدیث تیرا نہیں میرا عقیدہ ثابت کرتی. کہا وہ کیسے؟ کہا حضور نے فرمایا بت مردے دی طرح ہوتا ہے، نہ سن سکتا ہے،
نہ بول سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے نہ دے سکتا ہے. میری قبر پہ یوں نہ آنا جیسے مردے کے پاس جا رہے ہو. جب میری قبر پہ آنا تو منظر قبری بدبختہ شفاعتی کا عقیدہ لے کے آنا. تب میری قبر میں آنا تو یہ عقیدہ لے کے آنا. یہ سن بھی سکتے ہیں, یہ بول بھی سکتے ہیں, یہ دیکھ بھی سکتے ہیں, یہ دے بھی سکتے ہیں, یہ سنتے بھی ہیں. ابھی حمزہ نے جو شعر پڑھے وہ زیر میں رکھ کے آنا کہ ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے, مالک کل کہلاتے یہ ہیں. ان آتے نہ کل کوثر ساری کسر باتیں یہ ہیں. رب ہے موتی یہ ہے قاسم رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں. آنکھ بنا ہے کرونا دشمن کون بچائے بچاتے یہ ہیں. اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری کراتے یہ ہیں. کیسے جلیل خلیل سے پوچھو آنکھ میں آنکھ کھلاتے یہ ہیں. جلدی جان بجھاتے یہ ہیں. روتی آنکھ ہساتے یہ ہیں. ماتم گھر میں ایک نظر سے شادی شادی رچاتے یہ ہیں. ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آ آ کہہ کر بلاتے یہ ہیں. باپ جہاں بیٹے سے بھائی میں لطف وہاں فرماتے یہ ہیں. مرکت میں بندوں کو تھپک کر میٹھی نیند سلاتے یہ ہیں. ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں. اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری کراتے یہ ہیں. لاکھ بلائے کروڑوں دشمن کون بچائے بچاتے یہ ہیں. سلم سلم کی ٹھارس سے پل سے پار لگاتے یہ ہیں. کسرے دنا تک کس کی رسائی چاہتے یہ ہیں. آتے یہ ہیں. جب یہ عقیدہ رکھ کے جائے گا تو تو سنے گا کہ کہہ دو رضا سے کچھ ہو کچھ ہے تمام عمر کا ہار پر مدح باقی ہے. وقت ختم ہوا پر مدح باقی ہے. سفینہ چاہیے اس بحر بے قرار کے لیے. اللہ تعالیٰ اس محفل کو قبول فرمائے. سجانے والوں کے مقدر کو سجا دے. ملیر کے تمام سنگیوں کو اللہ تعالیٰ اور آپ سب آنے والوں کو اللہ تعالیٰ, کراچی کے سب احباب کو اللہ تعالیٰ اپنی خاص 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 رحمتوں سے نوازے. صبح جمعہ انشاءاللہ علامہ ریاض اشرفی صاحب تشریف فرما ہے. ان کے ہاں آپ کی مسجد کا جامع مسجد قادریہ بلاک نمبر 5 شاہ فیصل کالونی میں ہوگا انشاءاللہ. جو حضرات وہاں آنا چاہیں وہاں تو ضرور تشریف لائیے. انشاءاللہ سوا ایک بجے حضرت کا خطاب صاحب کا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ, اور 2 بجے انشاءاللہ نماز جمعہ ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے. کل بھی لانی میں پروگرام ہوگا لیکن ایک پروگرام کی میں آپ کو براہ راست خود دعوت دینا چاہتا ہوں. اگر دعوت دوں گا آپ قبول کریں گے, ورنہ میں دعوت ضائع نہ کرانا ہے. آؤ گے اگر بلاوت ہے, زیادہ دور نہیں بلاؤں گا. آؤ گے, دن بھی چھٹی دا ہوگا, وقت بھی دن دا ہوگا. پرسوں انشاءاللہ, پرسوں سے اگلا دن
اتوار کو انشاءاللہ، اتوار اتوار کو انشاءاللہ، آنے والے اتوار 2 فروری سولجر بازار میں روڈ پہ ایک عظیم الشان مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد ہو رہا ہے، عظیم الشان مقام مصطفیٰ کانفرنس کا انعقاد اتوار کے دن انشاءاللہ دوپہر 2 بجے سولجر بازار ایم جنا روڈ پہ ہوگا، آپ سب آبا صبح 10 بجے میں نے اپنے خطاب کا ٹائم کہہ دیا، صبح 10 بجے انشاءاللہ محفل کا آغاز ہوگا، آپ سب احباب اتوار کو صبح 10 بجے آنے والی اتوار صبح 10 بجے سولجر بازار ایم جنا روڈ پہ ضرور تشریف لائیے، مقام مصطفیٰ کانفرنس ہے انشاءاللہ، مقام مصطفیٰ بیان کیا جائے گا، حضور کے نغمے بھی آلاپ پہ جائیں گے انشاءاللہ، خوبصورت محفل ہوگی مقام مصطفیٰ کانفرنس میں، میں آپ سب احباب کو پرسنلی دعوت دیتا ہوں، میری دعوت ہے، آپ سب نے آنا ہے، آپ سب محبت کرتے ہیں، مجھے یقین ہے میری دعوت آپ سب قبول فرمائیں گے، آپ سب نے مقام مصطفیٰ کانفرنس میں اپنے گھر والوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، ازواج کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، سب کو ساتھ لے کے آپ نے انشاءاللہ پرسوں اتوار والے دن صبح 10 بجے انشاءاللہ سولجر بازار میں تشریف لانا ہے، انشاءاللہ وہاں ہم سب آپ کے منتظر ہوں گے، اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال اور وفادار رکھے۔